شریفین کی حفاظت فرما جہاں کہیں مسلمان پریشان حال ہے اہلا ان سب کی پریشانیں پہلا ختم فرما دے آرام صاحب اسٹیٹس کے بعد تشریف آئے یہ بھی ہمارے پیچھے فادر ہیں اور تعلیم ہے ان سے گزارش ہے وہ بھی ہمارے پاس تشریف لائیں ہمارا میل ملاپ ہے ملنا ملانا ہے ہماری اس دوستی کو اور ہمارے اس میل بیٹھنے کو کوئی جو ہے مجھے نظر نہ لگائے اور ہم کو جدا کرنے کی کوشش نہ کرے الحمدللہ دو شروع پڑے دعا کریں گے اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الاخره اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اي اللهم ارحمنا ومعاف فرما ہماری خطاؤں کو معاف فرما بھی ہم نے شروع رمضان سے لے کر آج تک جو کچھ بھی ٹوٹی پھوٹی عبادتیں کی ہیں اے اللہ یقیناً تو بہتر جانتا ہے یقیناً ہم سے کوتاہی و غفلت ہو چکی ہے اللہ ان تمام غفلتوں کو کوتاہیوں کو معاف فرما دے اور ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو دعاؤں کو اللہ محض اپنے فضل ہم سب کی حفاظت فرما اے اللہ جو بیمار ہے نصیحت کلی عطا فرما اے اللہ بیت المقدس کی حفاظت فرما اللہ فلسطین کی حفاظت فرما غزہ کے مسلمانوں کی حفاظت فرما افطار کا وقت ہے تیرے محبوب نے فرمایا روزے داروں کی دعائیں قبول کی جاتی ہے اے اللہ یہاں پر کتنے روزے دار ہیں اے اللہ بڑے لوگ بھی ہیں نوجوان بھی ہیں اے اللہ بچے سب بل بل ¿Qué le pide que le